السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا ٹاپک ہے آداب زیارت مدینہ. آج کے ٹاپک میں ہم سیکھیں گے مدینہ شریف کی زیارت کے آداب کیا ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, جس نے میری وفات کے بعد میری قبر کی زیارت کی اس نے گویا حالت حیات میں میری زیارت کی, اس کے لیے قیامت کے دن میری شفاعت لازم ہو گئی, اور میری امت میں سے جو شخص باوجود وسعت کی میری زیارت نہ کرے اس کے لیے کوئی معذرت نہیں, اس نے مجھ پر ظلم کیا. ترک زیارت پر اس قدر بلیغ بدنبی اور شکوہ سے یہ نہ سمجھا جائے کہ حضور نور ہماری زیارت کے نعوذ باللہ محتاج تاج, بلکہ یہ تاکید و وعید صرف رحمت و شفاعت کے لیے ہے, تاکہ جو مسلمان یہ سعادت حاصل کرنے کی وسعت رکھتا ہے وہ اس نعمت سے محروم نہ رہے. بارگاہ رسالت کی حاضری ایک بہت بڑا اعزاز اور قرب خداوندی کا اعلیٰ ترین ذریعہ, جس مقدس سرزمین کو حبیب رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ کرام اور اولیاء اعظام کی قدم بوسی کا شرف حاصل ہو, جہاں ہر وقت ملائکہ آپ کی طرف سے درود و سلام لے کر اترتے ہوں, ہر لمحہ انوار برستے ہوں, فرشتوں کی جماعتیں زائرین کے درود و سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں پہنچانے اور وہاں سے ہدایہ رحمت لے کر ان خوش نصیبوں کی پیشوائی کرنے پر شب روز مصروف ہوں, وہاں غفلت و لاپرواہی سے جینا بہت بڑی محرومی ہے. اس لیے ہر ہر قدم اٹھانے سے قبل سو سو بار ظاہر و باطن کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے, تاکہ کہیں بے ادبی کا شکار ہو کر محروم نہ ہو جائے. تمام وقت نہایت تواضع اور انکساری سے گزارے, کوئی فضول بات یا فضول کام نہ کرے, ہر لمحہ خشوع اور ذوق و شوق کے ساتھ صلاۃ و سلام عبادت و طاعت توبہ و استغفار میں مصروف رہیں. راستے میں اہل رسالت کی جو بھی یادگار نظر آئے از راہ محبت اس کی زیارت کریں, اس میں نوافل پڑھیں. بحر علی کے مقام پر جس مسجد الحلیفہ پر پہنچے تو بشرط سہولت غسل کریں, نئے کپڑے پہنیں, خوشبو لگائیں, دو رکعت نماز نفل ادا کریں کہ مولا کریم نے یہ دن نصیب کیا. مدینہ منورہ کی آبادی نظر آتے ہی سواری سے اتر پڑیں, نگاہیں نیچے کرنے اور درود شریف پڑھتے ہیں. امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ کبھی مدینہ منورہ میں سواری پر سوار نہ ہوئے تھے. فرمایا کرتے تھے, مجھے شرم محسوس ہوتی ہے کہ جس سرزمین پر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک پڑے ہوں اس کو میں اپنی سواری سے روندوں. شہر میں پہنچتے ہی اور حاضری کے لیے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں جائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مدینہ شریف زیارت کی حاضری نصیب عطا فرمائے. اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو دوسروں تک پہنچائیں, ویڈیو کو لائک کیجیے, چینل کو سبسکرائب کیجیے.